إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. یوں تو ہر مسلمان بحیثیت مسلمان قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اس کے مناظر و مشاہد پر بھی ایمان رکھتا ہے، اس کی تمام جزئیات اور تفصیلات پر بھی ایمان رکھتا ہے، جیسا جیسا کہ وہ قرآن و حدیث میں بیان ہوئی ہیں. لیکن ضرورت ہے اس ایمان میں قوت و نشاط پیدا کرنے کی، تر و تازگی اور شادابی لانے کی، جوش و جذبہ اور ولولہ پیدا کرنے کی، کیونکہ ایمان جب وسیلہ ہو جاتا ہے، اس کا رنگ پھیکا پڑ جاتا ہے، اس کی چمک دمک باقی نہیں رہتی، تو انسان کو تجدید ایمان کی ضرورت پڑتی ہے. اور ایمان کا بوسیدہ ہونا ایک حقیقت ہے، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے کے بوسیدہ ہونے سے تشبیہ دے کر بیان فرمایا ہے. اور ایمان بوسیدہ تب ہوتا ہے جب دنیا کی رعنائیاں دل میں گھر کر جائیں، اس کی رونقیں قلب و جگر میں رچ بس جائیں، جب اس کی لذتیں انسان کے دل کو گھائل کر جاتی ہیں اور دنیا کی آلائشیں فضائے ایمانی کو آلودہ کر جاتی ہیں، اور ادھر ایمان کی صفائی ستھرائی اور تر و تازگی کا کوئی انتظام نہیں ہوتا اور اس کی تقویت کا کوئی اہتمام نہیں ہوتا، تو جب صورتحال یہ ہو تو پھر لازم ٹھہرتا ہے کہ ایمان کی تجدید کی جائے. اور تجدید ایمان کی ایک صورت یہ ہے کہ ایمانیات کا ذکر ہو، آخرت کی باتیں ہوں، دنیا کی بے ثباتی اور بے وفائی کا تذکرہ ہو، قبر اور حشر کے احوال اور احوال سنے اور سنائے جائیں، انہیں دل میں اتارنے کی کوشش کی جائے، پوری توجہ انہماک اور استغراق کے ساتھ دل میں ان کی تصویر کشی کی جائے. ایسا غور و خوض اور ایسا استحضار اور استغراق ہو کہ وہ حقیقت بے ساختہ انسان کی زبان پر یوں جاری ہو جائے کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اے ہمارے پروردگار، یہ سب کچھ تو نے باطل نہیں بنایا، تو پاک ہے اس بات سے کہ کوئی عبث کام کرے، فقنا عذاب النار، بس ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. تو معنی یہ کہ تجدید ایمان کے لیے ایسا تفکر اور تدبر ہو، ایسی توجہ اور انہماک ہو کہ وہ حقیقت کے جس پر انسان توجہ مرکوز کر رہا ہے وہ ورد زبان بن جائے. ورنہ کوئی ایسا ذکر، کوئی ایسا غور و فکر کہ جس کا آدمی کے جسم پر اثر نہ ہو، اس کی روح پر اثر نہ ہو، اس کے جذبات و احساسات پر اثر نہ ہو، تو وہ محض
एक सरसरी सा ख्याल होता है जो आता है गुजर जाता है, वो तफक्कुर और तदब्बुर नहीं कहलाता, गौर फिक्र नहीं कहलाता। तो तजदीद ईमान के लिए, आखिरत की फिक्र ताज़ा करने के लिए और क़यामत के दिन के वाक़यात को तरतीब से के साथ जानने के लिए चंद जुमों से जो एक सिलसिला शुरू कर रखा है, उसी ज़मन में आज भी चंद वाक़यात की तरतीब जानने की कोशिश करते हैं। गुज़श्ता जुमे ज़िक्र हो रहा था कि क़यामत के दिन के बड़े बड़े वाक़यात की तरतीब में हौज़े कौसर पर वारिद होने के बाद शफ़ात कुबरा होगी और शफ़ात कुबरा के बाद सहीफे उड़ेंगे, यानी लोगों को उनके अमालनामे दिए जाएंगे। ततायुर सुहुफ होगा और लोगों को उनके अमालनामे दिए जाना क़यामत के दिन के बड़े बड़े वाक़यात में से एक बहुत बड़ा वाक़या और मंजर है, मरहला है और मौक़िफ़ है। इस हकीकत से तो सभी आगाह हैं और हर मुसलमान इस पर ईमान भी रखता है कि इंसान जो कुछ इस दुनिया में करता है उसका हर एक छोटा बड़ा कौल और अमल लिखा जाता है और उसके लिखने पर किरामन कातिबीन मामूर हैं, जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून, यकीनन तुम पर निगरान मुकर्रर हैं। वैसे मुअज़्ज़ज़ कातिबीन हैं जो तुम्हारे हर फेल को जानते हैं। और फरमाया वलक़द खलक़नल इंसान व नअलमु मा तुवस्वसु बिही नफ़्सुहु व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हमने इंसान को पैदा किया है और उसके दिल में उभरने वाले ख्यालात और वसवसों को भी हम जानते हैं। व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, और हम उसकी रगे जान से भी ज़्यादा करीब हैं। इद यतलक़्क़ल मुतलक़ियान यानिल यमीन व अनिश्शिमाल क़ईद, दो कातिब दो लिखने वाले उसके दाएं और बाएं बैठे होते हैं जो हर चीज़ को दर्ज कर रहे होते हैं। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, कोई बात इंसान के ज़ुबान से नहीं निकलती मगर उसे लिखने वाले मौजूद होते हैं। तो किरामन कातिबीन इंसान की एक एक हरकत को, एक एक अदा को लिखते हैं, एक एक बात को, एक एक कौल और एक एक फेल को लिखते हैं। कौल और फेल को, सुकून और हरकत को, इशारे और किनारे को, हत्ता के इरादा कल्ब को भी लिखते हैं, जैसा कि हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया قال الله عز وجل, अल्लाह फरमाते हैं إذا هم عبدي بسيئة فلا تكتبها عليه, मेरा बंदा जब किसी गुनाह का इरादा करता है, पुख्ता इरादा, तो उस इरादे का गुनाह मत लिखना। فإن عملها فاكتبوها سيئة, लेकिन अगर वह अपने उस इरादे पर अमल भी कर गुजरता है तो फिर सिर्फ एक गुनाह लिख देना। وإذا هم بحسنة فلم يعملها, और अगर किसी नेकी का पुख्ता इरादा करता है मगर कर नहीं पाता तो उसकी फिर भी एक नेकी लिख दो। فإن عملها فاكتبوها عشرة, लेकिन अगर वो नेकी कर गुजरता है, कर लेता है, उसको तौफीक मिल जाती है, तो फिर एक नहीं उसकी दस नेकियां लिख दो और सिर्फ यही बस नहीं बल्कि अल्लाह ताला की बेपायान रहमत का अंदाज़ा कीजिए कि अगर इंसान कोई गुनाह करता है तो किरामन कातिबीन में से जो फरिश्ता गुनाह लिखने पर मामूर है वो छः घंटे तक उसे मोहलत देता है, इंतज़ार करता है कि अब तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले।
جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ان صاحب الشمال لا يرفع القلم ست ساعات عن العبد المسلم المخطئ، کہ صاحب الشمال بائیں طرف والا جو فرشتہ ہے وہ ایک خطا کار گناہ گار مسلمان کے گناہ کو 6 گھنٹے اس سے قلم اٹھائے رکھتا ہے، لکھتا نہیں. فَإِن نَدِمَ وَاسْتَغْفَرَ اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ اللَّهَ مِنْهَا أَلْقَاهَا وَإِلَّا كُتِبَتْ وَاحِدًا، اگر ان 6 گھنٹوں کے دوران اگر وہ توبہ استغفار کر لیتا ہے، اس سے اپنے اس گناہ کی اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے، تو وہ قلم نیچے رکھ دیتا ہے، وہ قلم جو اس نے اٹھا رکھا تھا اس کا گناہ لکھنے کے لیے. وَإِلَّا كُتِبَتْ وَاحِدَ، اگر وہ توبہ استغفار نہیں کرتا تو پھر ایک گناہ لکھ دیا جاتا ہے. کسی گناہ کے بعد 6 گھنٹوں تک مہلت دینے میں نہ جانے اللہ کے ہاں کیا کیا حکمتیں ہیں. مگر ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ گناہ کے لیے، بھڑکے ہوئے جذبات کے ٹھنڈا ہونے کے لیے 6 گھنٹے کافی وقت ہے. اگر کوئی شخص اتنی دیر میں بھی 6 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی توبہ استغفار نہیں کرتا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ گناہ کی دلدل میں پھنس چکا ہے. اب اس کے ہاں گناہ کا احساس ہی ختم ہو چکا ہے. جیسا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان المؤمن یرى ذنوبه کانه قاعد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ، کہ بندہ مومن، ایک مسلمان اور نیک آدمی، وہ اپنے گناہوں کو یوں دیکھتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ کے دامن میں بیٹھا ہو اور ڈرتا ہے کہ کہیں پہاڑ اس کے اوپر نہ گرے. وإن الفجر يرى ذنوبه كذباب مر على أنفه فقال هكذا، اور جو فاسق و فاجر اور گناہ گار آدمی ہے وہ گناہوں کو یوں دیکھتا ہے جیسے کوئی مکھی اس کی ناک پر آ بیٹھی اور اس نے ہاتھ سے یوں اڑا دیا. تو بات ہو رہی تھی کہ قیامت کے دن لوگوں کو ان کے اعمال نامے دیے جائیں گے، اور قیامت کے دن اعمال نامے دیے جانا عقیدہ آخرت کا ایک بہت اہم باب ہے. قرآن و حدیث میں اس کا جب جا ذکر ہے، اس کی تفصیل موجود ہے، اور ان اعمال ناموں کی بنیاد پر ہی انسان کا حساب ہوگا. لہذا اس بات کو اچھی طرح سمجھ لینے کی ضرورت ہے. تو اسی حوالے سے قرآن پاک کے چند اور مقامات پر اس حقیقت کو بیان کیا گیا ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں، ام ابرموا امرا فانا مبرمون، کیا انہوں نے کوئی فیصلہ کر رکھا ہے تو پھر جان لیں، یقین کر لیں کہ ہم بھی پختہ ارادہ کرنے، پختہ کام کرنے والے ہیں. ام یحسبون ان لا اسمع سرهم ونجواهم بلا ورسلنا لديهم يكتبون، کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کی راز کی باتیں سنتے نہیں ہیں، ان کی سرگوشیاں نہیں سن سکتے؟ بلا، ہاں کیوں نہیں، ورسلنا لديهم يكتبون، ہمارے فرشتے ان کے پاس لکھ رہے ہوتے ہیں. اور فرمایا، انا نحن نحیی الموتی ونکتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصیناه فی امام مبین، ہم یقیناً قیامت کے روز مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں، جو کچھ افعال انہوں نے کیے وہ سب کچھ ہم لکھے جا رہے ہیں، لکھتے جا رہے ہیں، اور جو آثار انہوں نے اپنے پیچھے چھوڑے وہ بھی ہم ثبت کر رہے ہیں، درج کر رہے ہیں. ہر چیز کو ہم نے ایک کھلی کتاب میں رکھ رکھا ہے، اور یہی وہ اعمال، یہی اعمال نامے اور صحیفے قیامت کے دن ان کو دیے جائیں گے، جو کہ اس سے پہلے لوگوں کی گردنوں کے سر لٹکے ہوں گے. جیسا کہ اللہ فرماتا ہے، کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ونخرج له یوم القیامتی کتابا یلقاہ منشورا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، ہم نے ہر انسان کی برائی بھلائی
اس کو اس کے گلے سے لگا دیا ہے، اور بروز قیامت ہم اس کے سامنے اس کا نامہ اعمال کھول کے رکھ دیں گے، جسے وہ کھلی کتاب کی طرح پائے گا اور کہیں گے کہ اقرا کتابک، اپنا اعمال نامہ پڑھ لے، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج تجھ پر تو خود ہی کا بھی کافی ہے. اس آیت کریمہ میں طائر فی عنقہ کا لفظی ترجمہ تو ہے کہ گردن میں پرندہ یا اڑنے والا، اور طائر کا معنی شگون بھی ہے، اچھا یا برا شگون. یعنی ہر آدمی کا اچھا یا برا شگون کہ جس میں جس کے ذریعے اس کی قسمت کا فیصلہ ہونے والا ہے، اس کی گردن میں لٹکا ہوا ہے. اور معنی اس کا یہ ہے کہ ہر آدمی کی قسمت کا فیصلہ نوشتہ دیوار ہے، آدمی کو اندازہ لگانے کی ضرورت نہیں، ادھر ادھر سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، آدمی خود ہی اپنے اعمال پر اچھی طرح آگاہ ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہے، اس نے کیا کچھ کیا ہے، اور وہی اس کا اعمال نامہ اس کے سامنے قیامت دن کھل کے رکھ دیا جائے گا. یہ قرآن کتاب ہے، اپنا اعمال نامہ خود ہی پڑھ لو. کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج تجھ پر اپنا حساب لگانے کے لیے تم خود ہی کافی ہو. اور یقیناً یہ فیصلہ کامل عدل و انصاف پر مبنی ہے، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے فیصلے کے لیے، کسی کی نیکیوں اور گناہوں کا حساب لگانے کے لیے خود اسی کو مقرر کر دے. چنانچہ امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لقد انصفك ابن آدم، اے ابن آدم تجھ سے اس نے یقیناً انصاف کیا ہے، من جعلك حسیب نفسك، جس نے تجھ پر خود تجھی کو کافی قرار دیا ہے، کہ باہر سے گواہ لانے کے بجائے تمہیں ہی اس پر بنا دیتے ہیں کہ لو اندازہ لگاؤ اور حساب کرو. تو قیامت کے دن وہ اعمال نامے انسان کو دیے جائیں گے، وہ کھول دیے جائیں گے. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب اعمال نامے کھول دیے جائیں گے اور ان اعمال ناموں کے مطابق ہی اللہ کے حضور لوگوں کو پیش کیا جائے گا، اور پیش کرنے کا انداز یہ ہوگا، وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ، ہر شخص اللہ کے حضور پیش یوں پیش ہوگا کہ اس کو لے کر آنے والا ایک ہانکنے والا ہوگا جو اسے ہانک کر لے آئے گا، اور دوسرا ایک گواہ ہوگا. اور جس کو آواز لگے گی اس کو معلوم ہوگا کہ اسی کو بلایا جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہوگی اور سن رہی ہوگی کہ فلاں شخص کو آواز لگی. وہاں کوئی ناموں میں مشابہت نہیں ہوگی، کسی کو غلطی نہیں لگے گی کہ میرے نام کے تو اور بھی ہزاروں نہیں لاکھوں انسان ہیں، شاید کسی اور کا نام ہو. اور بالفرض اگر کسی کو غلطی لگ بھی جائے تو وہ جو ہانک کر لے جانے والے ہیں ان کو غلطی نہیں لگے گی، جو گواہ ہے اس کو غلطی نہیں لگے گی. اس وقت انسان کی کیفیت کیا ہوگی اللہ ہی جانتا ہے. آپ دنیا کے حساب سے اندازہ لگانے کہ اگر کوئی آدمی محسوس کر رہا ہو دل ہی دل میں کہ وہ غلطی پر ہے، وہ مجرم ہے، اور عدالت میں اسے پیش کیا جا رہا ہو تو کیا محسوس کرے گا؟ دنیا کی عدالت کچھ بھی نہیں ہے. تو اللہ کے حضور جب انسان کو پیش کیا جائے گا تو یوں پیش کیا جائے گا کہ کہیں بھاگ نہیں سکتا. اور پھر جب اس کا اعمال نامہ اس کے سامنے کھول دیا جائے گا تو کہے گا، یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها، کہ اس کتاب کو کیا ہوا ہے، اس اعمال نامے کو کیا ہے کہ اس نے چھوٹی بڑی کوئی چیز چھوڑی ہی نہیں مگر اسے درج کر رکھا ہے. ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا، انہوں نے جو کچھ کیا ہے اسے سامنے پا لیں گے، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا. اور جب اعمال نامے دے جائیں گے، حدیث میں آتا ہے تطاير الصحف، صحیفے اڑیں گے. لوگوں کو اعمال نامے کس طرح دیے جائیں گے اللہ جانتا ہے،
وہ اعمال نامے اڑ کر ان پر پہنچ جائیں گے یا ہاتھ میں دیے جائیں گے، تاہم لوگوں کو عمل دیے جائیں گے۔ فاما من اوتی کتابہ ہو بیمینہ فیقول ہا اقرأ کتابیہ۔ آپ جانتے ہیں کہ جب کسی کے دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی، وہ ہر ایک ملنے والے کو یہ کہے گا کہ ہا اقرأ کتابیہ، میرا ذرا عمل نامہ تو پڑھو۔ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، مجھے یقین تھا کہ مجھے حساب ملنے والا ہے۔ اور جب آدمی کو یقین ہوتا ہے تو یقیناً اس کے مطابق کام کرتا ہے، اگر آدمی شک میں ہو تو پھر ٹیڑھا ہوتا ہے، سیدھا نہیں چلتا۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، اور جس کو اس کے بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا کہے کہ یا لیتنی لم اوت کتابیہ، اے کاش مجھے میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا۔ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، وہ جو مجھے معلوم ہی نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا رکھ کیا ہے۔ یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش وہ موت ہی فیصلہ کن چیز ہوتی، اس کے بعد اٹھایا نہ جاتا۔ تو قیامت کے جو واقعات ہیں، جو احوال ہیں، ان میں سے ایک بہت ہی اہم واقف صحیفوں کا پیش کیا جانا ہے، اور وہ شفاعت کبرا کے بعد ہوگا۔ اس کے بعد وہ میزان ہوگا، انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے آئندہ خطبہ جمعہ میں وہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔